अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे एक इंतहाई दिलचस्प और हैरान कुन हथेली पे सरसों जमाने वाली जेल ब्रेक स्टोरी, जिसमें थ्रिल, मोम्मे, नामुमकिनात में मुमकिन, अजूबे, ज़रूरत ईजाद की माँ वाले अमली नमूने, हत्ता कि ऐसी हैरान कुन सिचुएशंस के मुजरिम से भी हमदर्दी होने लगे। आज तक दुनिया में जितनी भी जेल ब्रेक्स हुई, ये कहानी उन सभी से हैरान कुन हद तक मुख्तलिफ है, क्योंकि इस जेल को किसी भी तरह ब्रेक कर पाना नामुमकिन माना जाता था। जैसे जेल ब्रेक की इस खबर ने दुनिया भर को हैरान कर दिया, आपको भी ये कहानी हैरान करने वाली है। इस कहानी से जुड़े ऐसे अजीब व गरीब राज भी आप जानेंगे जो आज तक दुनिया की टॉप इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों के लिए भी मुअम्मा बने हुए हैं। तो हम बात कर रहे हैं दुनिया की सबसे खतरनाक और महफूज तरीन जेल अल्कैट्राज़ की, जो अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया के शहर सैन फ्रांसिस्को से करीब 2 किलोमीटर दूर समंदर के दरमियान मौजूद एक 22 एकड़ के जजीरे पर बनी हुई है। ये जेल 1910 में बनाई गई थी, जो शुरू में यूएस आर्मी के जेरे इस्तेमाल थी। ताहम 1933 में जब आर्मी ने ये जेल खाली कर दी, तो अमेरिकी जस्टिस डिपार्टमेंट ने उसे फेडरल ब्यूरो ऑफ प्रिजन्स के हवाले कर दिया। ये जेल ऐसे गैंगस्टर्स और कैदियों के लिए बनाई गई थी जो या तो बहुत ज्यादा खतरनाक, खूनख्वार थे, या फिर ऐसे कैदी जो पहले जेल तोड़कर भागने का रिकॉर्ड रखते थे। इस जेल को दुनिया की खतरनाक तरीन जेल इसलिए भी कहा जाता है कि जो भी उस जेल से भागने की कोशिश करता, या तो पकड़ा जाता या फिर मारा जाता था। यानी भाग निकलने का ऑप्शन लगभग 0 था, क्योंकि यहाँ पर गार्ड्स के लिए हुक्म था कि जो भी भागता नजर आए उसे सीधा शूट कर दिया जाए। दूसरी तरफ बिलफर्ज अगर कोई किसी तरह गार्ड्स की नजरों से बचकर निकल भी जाता तो भी कोई फायदा नहीं था, क्योंकि चारों तरफ खून जमा देने वाला ठंडा भफरी लहरों वाला गहरा समंदर है, जिसमें उतरना खुदकुशी के जैसा ही है, क्योंकि इस पानी में 20 मिनट से ज्यादा जिंदा रहना नामुमकिन था। इसलिए अल्कैट्राज़ जेल एस्केप प्रूफ जेल कहलाती थी, मतलब ऐसी जेल जहां से भाग निकलना नामुमकिन हो। तो ये तो था इस जेल का तारुफ। अब बात करते हैं मज़कूरा जेल ब्रेक स्टोरी के मेन किरदारों की। इस कहानी के 4 मेन किरदार हैं। पहला, फ्रैंक ली मॉरिस। फ्रैंक ली मॉरिस बचपन से ही मुजरमाना ज़हन का मालिक था, जिसने जिंदगी का पहला जुर्म 13 साल की उम्र में किया था, और जूं जूं बड़ा होता गया उसके जुराइम भी बढ़ते ही गए। उसे एक दफा जब बैंक लूटने के जुर्म में पकड़ा गया और लुजियाना जेल भेज दिया गया, तो वो जल्द ही जेल तोड़कर भाग गया। ताहम करीब 1 साल बाद उसे दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया और 20 जनवरी 1960 के दिन उसे अल्कैट्राज़ जेल भेज दिया गया। अल्कैट्राज़ जेल में उसकी मुलाकात वहाँ कैद एलन वेस्ट नामी कैदी से हुई, जो हमारी इस स्टोरी का दूसरा किरदार है। एलन वेस्ट को कार चोरी के जुर्म में पहले फ्लोरिडा जेल भेजा गया था। ताहम उसने वहाँ से भागने की कोशिश की तो 1957 में उसे अल्कैट्राज़ जेल भेज दिया गया। फ्रैंक मॉरिस एलन वेस्ट को पहले से ही जानता था, क्योंकि कैद के दौरान पहले भी फ्लोरिडा जेल में उनकी मुलाकात हो चुकी थी। इसके बाद 14 अक्टूबर 1960 को इस कहानी के तीसरे किरदार जॉन एंगलिन जेल में पहुंचे, और फिर 10 जनवरी 1961 को क्लैरेंस एंगलिन इस जेल में मुंतकिल किए गए, जो इस स्टोरी का चौथा किरदार है। जॉन एंगलिन और क्लैरेंस एंगलिन सगे भाई थे, जिन्हें बैंक रॉबरी के जुर्म में कैद के दौरान अटलांटा जेल तोड़कर भागने की कोशिश के जुर्म में अल्कैट्राज़ जेल ट्रांसफर किया गया था। और इत्तेफाक से ये दोनों भाई भी फ्लोरिडा जेल में एलन और मॉरिस से मिल चुके थे, और इकट्ठे रहने की वजह से ये चारों एक दूसरे से अच्छी तरह वाकिफ थे। ये तो आपने सुन ही रखा होगा कि क्लास फेलोज और जेल फेलोज अक्सर अच्छे दोस्त साबित होते हैं, और जब जेल में कोई पहले से वाकिफ मिल जाए तो कुदरती बात है कि खुशी भी होती है और वक्त काटना भी आसान हो जाता है। ताहम चूंकि ये चारों मुख्तलिफ औकात में जेल पहुंचे थे, तो एंगलिन ब्रादरान और एलन वेस्ट को जो सेल अलॉट हुए वो तो इत्तेफाकन एक ही ब्लॉक यानी बी ब्लॉक में थे, मगर फ्रैंक मॉरिस का सेल अलग ब्लॉक में था। इसलिए फ्रैंक मॉरिस इनसे तब ही मिल पाता जब जेल के टाइम टेबल के हिसाब से खाना खाने या दूसरे कामों के लिए सभी कैदी बाहर आते। इसी मसले के हल के लिए फ्रैंक मॉरिस ने सितंबर 1961 में अपना सेल बी ब्लॉक में बदलने के लिए जेल हकाम से दरख्वास्त की, जो कबूल कर ली गई, और यूं फ्रैंक मॉरिस को बी ब्लॉक में एलन वेस्ट के साथ वाले सेल में शिफ्ट कर दिया गया। अब इन चारों को एक ही ब्लॉक में होने की वजह से एक दूसरे से बातचीत करने का मौका मिल जाता। अल्कैट्राज़ जेल में हर एक कैदी को अलग अलग सेल में रखा जाता था, जबकि एक दिन में 13 दफा तमाम कैदियों की गिनती की जाती थी। गो कि इस जेल के रूल्स और सिक्योरिटी बहुत सख्त थी, ताहम कैदियों को मुख्तलिफ सहूलियात भी दी जाती थी। जैसे किसी को पेंटिंग का शौक हो तो वो पेंटिंग कर सकता था, किसी को पढ़ने से दिलचस्पी हो तो लाइब्रेरी में हजारों किताबें मौजूद थी, और म्यूजिक का शौक रखने वालों के लिए म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स मुहैया किए गए थे। इसके अलावा जेल ही में रोजाना रात को 1 से 1.5 घंटे का म्यूजिक प्रोग्राम भी होता था, जिसमें म्यूजिक का शौक रखने वाले कैदी अपने अपने फन का मुजाहिरा करते थे। फ्रैंक मॉरिस को भी म्यूजिक का शौक था, जिसके लिए उसने कंसर्टीना ले रखा था, जिसे वो म्यूजिक टाइम में बजाया करता। ये तो आप जानते ही होंगे कि जेल में कैदियों से मुख्तलिफ काम भी करवाए जाते हैं, ताकि वो बोर ना हो, मसरूफ भी रहे और कुछ कमा भी सके। तो इस कहानी के किरदारों में से भी फ्रैंक मॉरिस को लाइब्रेरी में काम दिया गया, क्लैरिस एंगलिन को कैदियों के बाल काटने का काम मिल गया,
और एलन वेस्ट के ज़िम्मे पूरे बी ब्लॉक की सफाई और रंगो रोगन की जिम्मेदारी लगा दी गई। एक रोज जब एलन वेस्ट बी ब्लॉक के ऊपर सफाई कर रहा था तो वहाँ से काफी ज्यादा धूल मट्टी नीचे गिरने लगी। तो गार्ड्स ने उसे नीचे बुलाकर बताया कि ठीक से काम करो, मट्टी ना उड़ाओ। तो उसने जवाब दिया कि जब सफाई करूंगा, झाड़ू लगाऊंगा तो धूल मट्टी का उड़ना तो कुदरती बात है, इसमें मेरा क्या कसूर। हाँ, ये हो सकता है कि यहाँ पर पर्दा लगा दिया जाए ताकि धूल मट्टी नीचे की तरफ ना आने पाए। जिस पर गार्ड्स ने जेल हुकाम से पर्दे की दरख्वास्त की तो हुकाम ने पर्दा लगाने की इजाजत दे दी। यूं ऊपर सफाई के वक्त धूल मट्टी नीचे गिरना बंद हो गई। इसी तरह वक्त गुजरता रहा, हत्ता के 12 जून 1962 आ गया। सुबह 7:15 बजे रोज की तरह कैदियों को उठाने के लिए अलार्म बजाया जाता है। फिर रोज की तरह सारे कैदियों की गिनती शुरू होती है। गार्ड्स गिनती करते एलन वेस्ट के सेल के पास पहुंचते हैं तो एलन वेस्ट उठकर रूटीन के मुताबिक अपने सेल के अंदर खड़ा होता है। गार्ड्स अगले सेल की जाने बढ़ते हैं जो कि फ्रैंक मोरिस का था, तो वो देखते हैं कि फ्रैंक मोरिस तो अभी तक सो रहा है। तो गार्ड्स उसे उठाने के लिए पुकारते हैं मगर वो नहीं उठता। वो उसे बार बार पुकारते हैं मगर मोरिस फिर भी नहीं उठता। ताहम गार्ड गुस्से में अपना हाथ सेल के अंदर करके मोरिस के सर पर मारता है तो मोरिस का सर लुढ़क कर बिस्तर से नीचे गिर जाता है और गार्ड एक बार तो इस नागहानी सिचुएशन पर डर के पीछे हट जाता है। फिर जब वो ध्यान से मोरिस के सर को देखता है तो उसे कुछ गड़बड़ लगती है। वो अंदर जाकर उसे करीब से देखकर चौंक जाता है क्योंकि उसके सामने जो सर पड़ा था वो कोई असली सर नहीं था बल्कि सर की डमी यानी पुतला था। ये देखते ही गार्ड सीटी बजाता है और बाकी के भी सारे गार्ड्स वहाँ इकट्ठे हो जाते हैं और जब वो दूसरे सेल्स को भी चेक करते हैं तो 2 मजीद सेल्स में भी कैदी अभी तक सो रहे होते हैं। इनके सरों को भी जब हिलाया जाता है तो वो भी नकली सर निकलते हैं। ये दोनों सेल एंगलिन ब्रदर्स के थे। गार्ड्स समझ जाते हैं कि हो ना हो फ्रैंक मोरिस और एंगलिन ब्रदर्स जेल तोड़कर भाग गए हैं और यूं अल्केटर्स जेल की तारीख में पहली बार इमरजेंसी सायरन बजाया जाता है। इससे पहले जिसे बजाने की कभी नौबत नहीं आई थी क्योंकि कोई भी कैदी यहाँ से कभी भाग ही ना पाया था। ताहम इसका मतलब ये भी नहीं कि पहले किसी ने भागने की कोशिश ही ना की थी, बल्कि इससे पहले भी मुख्तलिफ औकात में 31 कैदियों के भागने की कोशिश के 12 वाकयात हो चुके थे। ताहम कोई भी कामयाब नहीं हो सका था। 21 पकड़े गए थे, 6 को गोली मार दी गई थी, 2 समंदर में डूबकर मर गए थे जबकि 2 को सजाए मौत दे दी गई थी क्योंकि उन्होंने जेल से भागने के वक्त 2 गार्ड्स को कत्ल कर दिया था। यूं 1934 में इस जेल के खुलने से लेकर 1962 तक ये पहला मौका था कि कोई कैदी जेल तोड़कर भाग भी गए हों और किसी को खानो खान खबर तक न हुई हो। जब ये खबर जेलर तक पहुंची तो मसूफ के भी हाथ पांव फूल गए क्योंकि इस जेल का तो मकसद ही यही था कि यहाँ से कोई कैदी कभी भी भाग ना सके और यकीनन जेल थी भी ऐसी। इसके बावजूद भी जब कोई कैदी यूं भाग जाए तो आप अंदाजा कर ही सकते हैं कि इस जेलर की क्या हालत होगी। जेल के अंदर बाहर इस छोटे से पूरे जजीरे का कोना कोना छान लिया गया मगर भागे कैदियों का नामो निशान भी ना मिला। जब तीनों कैदियों की सेल्स को खंगाला गया तो जेल हुकाम चौंक कर रह गए। इन्होंने देखा कि सेल की पिछली दीवार में नीचे की जानिब एक बड़ा सुराख हुआ पड़ा है जिसमें से कोई भी आदमी आसानी से बाहर निकल सकता था। ये देखकर दूसरे कैदियों के सेल्स को भी खंगालना जरूरी हो गया। तो जब गार्ड्स एलन वेस्ट के सेल में पहुंचे तो वहाँ भी बिल्कुल वैसा ही सुराख मौजूद मिला जैसा फ्रैंक मोरिस और एंगलिन भाइयों के सेल्स में मौजूद था, जिससे वाज़ेह हो गया कि एलन वेस्ट भी इस कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा है। तो उसे पूछ-कुछ के लिए ले जाया गया मगर वो कुछ भी मानने से इनकारी हो गया। तो हम जब जेल हुकाम ने उसे यकीन दहानी कराई कि अगर वो सरकारी गवाह बन जाए तो जेल से भागने की कोशिश पर उसे कोई सजा नहीं दी जाएगी, तो उसने फैसला किया कि पकड़ा तो वैसे भी गया हूँ, सजा हो ही जानी है तो क्यों ना सच बताकर सजा से बच जाऊं। जाने वालों की सेहत पर तो वैसे भी अब कोई असर नहीं होना। तो उसने जो कहानी बताई वो ये थी कि जब 2 साल पहले जनवरी 60 में फ्रैंक मोरिस अल्केटर्स जेल में आया तभी उसने ये तहैया कर रखा था कि कुछ भी हो उसे ये जेल तोड़कर भागना है। इसके बाद उसकी मुलाकात एलन वेस्ट से होती है, फिर एंगलिन ब्रदर्स से। अब मोरिस चूंकि एलन वेस्ट, जॉन एंगलिन और क्लैरेंस एंगलिन को पहले ही से जानता था तो वो उन्हें भी अपना मंसूबा बताता है और उन्हें भी इसमें शामिल कर लेता है और वो सब मिलकर अल्केटर्स जेल से भाग निकलने का तरीका ढूंढने लगते हैं। जैसा कि आप पहले जान चुके हैं कि एलन वेस्ट अपने ब्लॉक की सफाई पर मामूर था, तो इसी सफाई के दौरान उसे बी ब्लॉक की छत पर एक वेंटिलेशन होल नजर आता है जो सील नहीं किया गया था और अगर इसमें लगी ग्रिल किसी तरह हटा दी जाती तो वो लोग इस होल के जरिए आसानी से बाहर निकल सकते थे। एलन ये डिस्कवरी मोरिस को बताता है मगर यहाँ पर मुश्किल ये थी कि ये वेंटिलेशन होल बी ब्लॉक में था और एलन और एंगलिन ब्रदर्स तो बी ब्लॉक के ही ग्राउंड फ्लोर पर रह रहे थे, लेकिन मोरिस का सेल दूसरे ब्लॉक में था। यही वजह थी कि मोरिस ने बी ब्लॉक में शिफ्ट होने के लिए जेल हुकाम को दरख्वास्त की थी ताकि वो वहाँ से भाग सके। दिसंबर 1961 में जब मोरिस को भी एलन वेस्ट के बगल वाले सेल में शिफ्ट कर दिया गया तो इसके बाद इन चारों ने आगे के मंसूबे पर काम शुरू किया
جس میں ایک کام تو یہ تھا کہ بی بلاک کے سیل کے اوپر کس طرح سے پہنچا جائے، کیونکہ وہیں سے وہ لوگ چھت پہ موجود وینٹیلیشن ہول تک پہنچ سکتے تھے۔ تاہم اس سب سے پہلے کا مشکل کام یہ تھا کہ سیل سے باہر کیسے آئیں گے۔ ایک طریقہ تو یہ تھا کہ کسی طرح سیل کے جنگلے والے سریوں کو کاٹا جاتا، تاہم وہاں لگے سریے تو اتنے مضبوط تھے کہ انہیں تو آری سے بھی کاٹنا ناممکن تھا، اور اگر کسی طرح وہ سریا کاٹنے میں کامیاب ہو بھی جاتے تو بھی گیلری میں 24 گھنٹے پہرا دیتے گارڈز کی نظروں سے بچنا ناممکن تھا۔ اسی ادھیڑبن میں ایک روز ان کی نظر اپنے سیلز کے عین پچھلی سائڈ پہ موجود تنگ سی گیلری پر پڑی، جس میں کافی سارے پائپس لگے تھے، جن میں قیدیوں کے سیلز میں پانی سپلائی اور ٹوائلٹس والے پائپ شامل تھے۔ تو طے ہوا کہ وہ لوگ انہی پائپس کے ذریعے سیلز کے اوپر جائیں گے، تاہم اس سے پہلے سیل سے نکل کر گیلری تک پہنچنے کا مرحلہ بھی درپیش تھا، جبکہ سیل کے دروازے والی سائڈ سے تو گیلری تک پہنچنا ناممکن تھا کیونکہ 24 گھنٹے گارڈ موجود ہوتے۔ تو لے دے کے سیل کی 8 انچ موٹی پچھلی دیوار ہی بچتی تھی، تو انہوں نے پلان بنایا کہ کسی طرح اس دیوار میں سوراخ نکالا جائے تو وہ بآسانی گیلری میں پہنچ سکتے ہیں، جو کہ عین اسی دیوار کے پیچھے تھی، لیکن بغیر اوزاروں کی اتنی موٹی اور مضبوط کنکریٹ کی دیوار میں سوراخ کرنا بہت مشکل کام تھا۔ تاہم اس کے لیے بھی انہیں ایک سہارا مل گیا۔ اس دیوار کی نچلی طرف ایک 6 بائی 9 انچ کی چھوٹی سی کھڑکی موجود تھی، تو پلان بنا کہ کسی طرح سے اگر وہ اس کھڑکی کا سائز چوڑا کر سکیں تو وہ یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کام کے لیے انہوں نے چوری چھپے جیل سے بٹر نائف، چمچ، پرانے ٹوٹے پھوٹے آری کے بلیڈ چرا چرا کر اکٹھے کرنے شروع کیے، جس میں جیل کے دوسرے قیدیوں نے بھی ان کی مدد کی۔ یوں ان ٹوٹے پھوٹے بلیڈوں اور چمچوں کی مدد سے ان چاروں نے اپنے اپنے سیل کی دیوار کو کھرچنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ انہوں نے ایک خراب ویکیوم کلینر سے ایک ڈرل مشین تک بنا ڈالی، جس سے وہ دیوار میں سوراخ کرنے لگے۔ تاہم اب مسئلہ یہ تھا کہ جب بھی دیواروں کو کھودنے کا کام کرتے تو ظاہر ہے کہ اس سے آواز بھی پیدا ہوتی۔ اس کا حل یہ نکالا گیا کہ کھدائی کا کام اس وقت کیا جائے جب رات 1-1.5 گھنٹہ میوزک پروگرام ہوتا ہے۔ اس سے یہ ہوتا کہ ان کی دیوار کھودنے کی آواز میوزک کی آواز میں گم ہو جاتی۔ اس طرح سے وہ چاروں کئی مہینے تک روزانہ یہ دیوار کھودتے رہے، مگر اب ڈر تھا کہ اگر کوئی گارڈ کہیں نوٹس کر لے کہ سیل کی دیوار میں کوئی گڑبڑ ہے تو ان کا پلان پکڑا جاتا۔ اس کا حل پہلے تو یہ نکالا کہ دیوار کو کسی چیز سے ڈھک دیا جائے، مگر بعد میں انہوں نے ہو بہو اس کھڑکی کے جیسی گتے کی ایک کھڑکی بنائی اور اسے سیل کی دیوار والے رنگ سے پینٹ کر دیا۔ پینٹ کے حصول میں انہیں کوئی پریشانی ہی نہ تھی، کیونکہ ایلن ہی اپنے پورے بلاک میں پینٹ اور رنگ و روغن کرتا تھا۔ یوں جب وہ دیوار کھودنے لگتے تو گتے کی جعلی کھڑکی ہٹاتے، کھدائی کرتے اور پھر وہ جعلی کھڑکی وہاں فٹ کر دیتے، جو کہ سیل کے باہر سے دیکھنے میں ہو بہو اصلی کھڑکی ہی نظر آتی۔ یوں کئی مہینوں کی محنت سے ایک ایک کر کے ان چاروں نے اپنے اپنے سیل کی کھڑکی کے سوراخ کو اتنا بڑا کر لیا تھا کہ وہ بآسانی اس سے باہر نکل سکتے تھے۔ اب وہ اس سیل سے گیلری میں آ کر پائپ کے ذریعے اوپر بھی چلے جاتے اور وہاں سے چھت کے وینٹیلیشن ہول کے ذریعے چھت پر پہنچ بھی جاتے، مگر آگے کیا کرتے، کیونکہ جیل کے چاروں طرف تو خون جماتا ٹھنڈا اور گہرا سمندر تھا۔ تو اس کے لیے فرینک مورس نے پہلے ہی سے منصوبہ بندی کر رکھی تھی۔ پلان یہ تھا کہ وہ لوگ رین کوٹ کے ذریعے ایک ایسی کشتی بنائیں گے جس میں ہوا بھر کر اس کے ذریعے سمندر کو پار کر سکیں۔ اس کشتی کا آئیڈیا اسے جیل کی لائبریری میں کام کرتے آیا تھا، جہاں اس نے پاپولر میکینکس نامی ایک میگزین دیکھی تھی، جس میں رین کوٹ سے لائف جیکٹ اور کشتی بنانے کا طریقہ بتایا گیا تھا۔ تو کشتی اور لائف جیکٹس بنانے کے لیے انہوں نے جیل سے رین کوٹ چرانے شروع کیے۔ اس میں بھی دوسرے قیدیوں نے بھی ان کی مدد کی اور یوں وہ 50 کے قریب رین کوٹ اکٹھے کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ جب رین کوٹ چوری کرنے شروع کیے تو پہلا مسئلہ یہ تھا کہ انہیں رکھیں گے کہاں پر اور کشتی کہاں بنائیں گے، کیونکہ سیل میں تو یہ کام ہو نہیں سکتا تھا، کسی نہ کسی گارڈ کی نظر میں آ جاتے۔ تو فیصلہ یہ ہوا کہ یہ کام سیل کے اوپر جو خالی جگہ ہے وہاں پر کریں گے، مگر وہاں پر بھی بالکل سامنے ایک گارڈ 24 گھنٹے موجود ہوتا تھا۔ ایسے میں وہاں پر بھی یہ کام کرتے تو پکڑے جاتے۔ تو پھر سے دماغ لڑائے گئے کہ کیا کیا جائے۔ جیسا کہ آپ کہانی میں پیچھے جان چکے ہیں کہ ایک روز جب ایلن صفائی کر رہا تھا تو دھول مٹی نیچے گرنے لگی تھی۔ دراصل وہ دھول مٹی اس نے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت جان بوجھ کر گرائی تھی، تاکہ اوپر پردہ لگانے کا جواز بنایا جا سکے، جس میں وہ کامیاب ہوا اور اوپر پردہ لگانے کی اجازت مل گئی تھی، اور اس پردے کے پیچھے اب وہ لوگ آسانی سے اپنا کام کر سکتے تھے۔ اب اگلا مسئلہ یہ تھا کہ اوپر تو پردے سے بچت ہو جائے گی، مگر جب نیچے سے اوپر آئیں گے تو کیا ہوگا، کیونکہ سیلز پر تو 24 گھنٹے پہرا ہوتا تھا۔ کوئی گارڈ دیکھ لیتا کہ وہ غائب ہے سیل سے تو مسئلہ بن جاتا۔ یہاں پر ذرا ان کی سائنس دیکھیے۔ انہوں نے صابن، ٹوتھ پیسٹ اور مٹی ملا کر نکلی سر بنائے، انہیں خود کے چہروں سے ملتی جلتی شیپ دی، پھر جو قیدی جیل میں پینٹنگ کرتے تھے ان سے سکن کلر لے کر ان سروں کو اپنی اپنی جلد کا سا کلر دیا، مگر یہ پتلے تو گنجے تھے۔ سو اگلا مرحلہ ان کے سروں پر بال لگانے کا تھا۔ تو بالوں کے حصول کے لیے بھی انہیں کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑا، کیونکہ انہیں کا ایک ساتھی کلیرنس اینگلن سارے قیدیوں کے بال کاٹتا تھا، وہی بال وہ چرا کے لے آتا جنہیں وہ لوگ ان پتلوں کے سروں پر چپکا دیتے۔ جب پتلے مکمل ہو گئے تو وہ چاروں روزانہ رات کو وہ نکلی سر اپنے سرہانوں پر رکھتے، بستر پر چادر تولیہ وغیرہ سے باڈی شیپ بناتے اور اوپر کمبل ڈال دیتے۔ صرف سر کا تھوڑا سا حصہ کمبل سے باہر رکھتے تاکہ گارڈ باہر سے دیکھے تو اسے تسلی رہے کہ بندہ سویا ہوا ہے۔
फिर वो दीवार में बनाए सुराख से निकलकर पिछली गैलरी में आते और पाइपों के जरिए सेलों के ऊपर पर्दे के पीछे पहुंचकर अपना काम करते रहते। कई दिनों की मुसलसल मेहनत से उन्होंने इन रेन कोट से 4 लाइफ जैकेट्स और 6 बाई 14 फुट की एक बड़ी कश्ती भी बना डाली। ये कश्ती बनाने के लिए उन्होंने कई सारे रेन कोट्स को काट कर पहले सुई से सिलाई किया और फिर वहीं पे मौजूद एक स्टीम पाइप के जरिए इसके जोड़ों को गर्म करके सेल कर दिया, ताकि ना तो हवा इसके अंदर से बाहर निकल सके और ना बाहर से इसमें पानी जा सके। मजीद उन्होंने जेल से ही लकड़ियां चुराकर कश्ती चलाने के लिए 4 अदद चप्पू भी तैयार कर लिए। इसी दौरान वो रोजाना छत वाले वेंटिलेशन होल में लगी ग्रिल के बोल्ट्स को भी ढीला करते रहे। दिसंबर 1961 में उन्होंने अपने मंसूबे पर काम शुरू किया था और अगले 6 महीनों में यानी जून 1962 में अपना काम मुकम्मल कर लिया था। इन 6 महीनों में उन्होंने अपने अपने सेल की दीवार में सुराख किया, अपने चेहरों के पुतले बनाए, चारों के लिए एक एक लाइफ जैकेट बनाई और एक बड़ी सारी कश्ती बनाई जो चारों के लिए काफी थी। जब ये सब कुछ तैयार हो गया तो उन्होंने वहां से भाग निकलने के लिए 11 जून 1962 का इंतखाब किया। सोमवार के रोज 11 जून 1962 की रात को कैदियों की आखिरी गिनती के बाद लगभग 9:30 बजे जब जेल की लाइटें ऑफ हो गईं, तो चारों ने अपने अपने पुतलों को बिस्तर पर सेट किया और दीवार में किए सुराख के जरिए गैलरी में आ गए। ताहम एलन वेस्ट की किस्मत उस दिन सो रही थी। उसने दीवार में बनाए गए सुराख में जो सीलिंग लगाई थी वो सख्त हो चुकी थी, जिसे वो अंदर से हटाने की कोशिश कर रहा था, जबकि एंगलिंग बरादरान बाहर से उसकी मदद कर रहे थे। ताहम वक्त तेजी से गुजर रहा था। जो 3 गैलरी में निकल आए थे उन्होंने एलन से कहा कि हम ऊपर जाकर बाकी की तैयारी करते हैं, इतने तक आप खिड़की हटाकर ऊपर आ जाओ। यूं फ्रैंक मॉरिस और एंगलिंग बरादरान ऊपर चले गए, छत की वेंटिलेशन ग्रिल हटाई और छत पर पहुंच गए। छत पर पहुंचकर उन्होंने एलन का अच्छा खासा इंतजार किया, मगर जब काफी देर बाद भी वो ना आया तो लाचार उन्होंने कूच का फैसला किया। छत के एक कोने पर पहुंचे और एक 50 फुट के पाइप के जरिए छत से नीचे आ गए और 12-12 फुट ऊंचे लोहे की तारों से बनी 2 बाड़ों को पार करके छुपते छुपाते समंदर तक पहुंच गए। मॉरिस ने अपना म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट यानी कॉन्सर्टीना निकाला, जिसके सही इस्तेमाल का वक्त तो अभी ही आया था, क्योंकि ये तो उसने बजाना ही इसलिए शुरू किया था कि ये उसके पास होगा तो भागने के रोज उससे कश्ती में हवा भरेगा। तो इस कॉन्सर्टीना के जरिए उन्होंने इस बोट में हवा भरी और बोट को समंदर में उतार दिया और तीनों इसमें सवार हो गए। पीछे एलन भी अब तक दीवार से खिड़की हटाने में कामयाब हो जाता है। वो ऊपर पहुंचता है तो उसे वहां पर एक लाइफ जैकेट और चप्पू मिलता है जो उसके साथी उसी के लिए छोड़ गए थे। वो दोनों चीजें लेकर छत पर पहुंचता है, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी होती है, क्योंकि इसके तीनों साथी बोट में सवार होकर समंदर में गायब हो चुके होते हैं। तो एलन को नाचार अपने सेल में वापस आना पड़ता है। इसके बाद सुबह जो कुछ हुआ वो सब आप इसी वीडियो में पहले ही जान चुके हैं। एलन की जुबानी ये सारी स्टोरी सुनकर जेल हुकाम तो सर पकड़ के बैठ गए कि किस तरह ऐन उनकी नाक के नीचे ये चारों लोग इतने अरसे तक इतना पेचीदा मंसूबा अंजाम देते रहे और उन्हें कानो कान खबर तक न हुई। जेल हुकाम ने अपने सारे खोजी इस जजीरे और समंदर के कोने कोने में तलाश पर लगा दिए। जजीरे का चप्पा चप्पा छान मारा गया। इसमें समंदर की तरफ छोटी सी छोटी गार को भी घंगाल डाला गया। समंदर में भी चारों तरफ दूर दूर तक उन्हें ढूंढा गया। आसमान से भी हेलीकॉप्टर के जरिए समंदर को छान मारा गया, मगर जेल के गार्ड्स, कोस्टल गार्ड्स और पुलिस को जरा सा भी सुराग न मिला। तब अमेरिका की सबसे बड़ी तहकीकाती एजेंसी फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी FBI को इन्वॉल्व किया गया। FBI भी जेल ब्रेक की ये पूरी स्टोरी जानकर दंग रह गई। FBI ने पीछे रह जाने वाले अकेले गवाह एलन से पूछा कि यहाँ से निकलने के बाद उनका क्या प्लान था। तो उसने बताया कि इनका मंसूबा था कि यहाँ से निकलने के बाद सबसे पहले वो एंजल जजीरे पर जाएंगे, जो अल्केटस जेल से करीब 3 किलोमीटर के फासले पर था। फिर वहाँ से 1 किलोमीटर मजीद आगे जाकर वहाँ से शहर में दाखिल होंगे। वहाँ से एक कार और अपने लिए कपड़े चुराएंगे और ये मुल्क छोड़कर हमेशा के लिए भाग जाएंगे। ये जान लेने के बाद FBI ने भी जोरों शोर से तीनों भगोड़ों की तलाश शुरू कर दी। पूरा एंजल जजीरा भी खंगाल डाला, मगर जरा सा भी सुराग ना मिला। देखते ही देखते ये खबर पूरे मुल्क की मीडिया में हेडलाइन बन गई और सारे अमेरिका में जैसे भूचाल आ गया, क्योंकि इस जेल के बारे में हर कोई यही जानता था कि इसे कोई भी तोड़ नहीं सकता। जबकि अब नामुमकिन को 3 कैदी मुमकिन बनाकर उसी जेल से भाग निकले थे, जो कि हकाम के लिए बड़े शर्म की बात थी। इन कैदियों के भागने के 2 दिन बाद यानी 13 जून 1962 के दिन FBI को एक चप्पू मिलता है जो अल्केटस जेल और एंजल जजीरे के दरमियान तैर रहा था। ये चप्पू हूबहू वैसा ही था जैसा वो तीनों अपने चौथे साथी एलन के लिए छोड़ कर गए थे, जिसका मतलब था कि ये चप्पू उन्हीं चप्पुओं में से एक था जो वो तीनों लेकर समंदर में उतरे थे। इससे अगले रोज 14 जून 1962 के दिन FBI को एंजल जजीरे के पास ही समंदर में तैरता हुआ एक छोटा सा बैग मिलता है, जो कि उन्हीं रेन कोट से ही बना था जो उन्होंने जेल से चुराए थे। इस बैग में से FBI को एंगलिंग बरादरान के खानदान की बहुत सारी तस्वीरें मिलती हैं और कुछ दूसरे कागजात भी जिन पर कुछ एड्रेस लिखे हुए थे। इस तरह ये तलाश जारी रहती है और अगले 10 दिनों में FBI को समंदर में मुख्तलिफ जगहों से वो 3 लाइफ जैकेट्स भी मिल जाती हैं जो तीनों कैदी भागते वक्त पहने थे।
لیکن اس کے بعد نہ تو کہیں سے بھی ان تینوں قیدیوں کا کوئی سراغ ملتا ہے، نہ ان کی لاش کا، اور نہ ہی اس کشتی کا جس میں وہ بھاگے تھے۔ یوں اگلے کئی مہینے تک کی تحقیقات چلتی رہتی ہیں، یہاں تک کہ اکتوبر کا مہینہ آ جاتا ہے جب ناروے کے ایس نارفل نامی ایک مال بردار جہاز کا عملہ FBI کو بتاتا ہے کہ 17 جولائی یعنی جیل بریک کے قریب ایک مہینہ بعد جب ان کا جہاز اس علاقے سے گزر رہا تھا تو انہوں نے دیکھا کہ سمندر میں ایک لاش تیر رہی تھی جس کے کپڑے ہو بہو الکیٹرس جیل کے قیدیوں جیسے تھے۔ تب ان کا جہاز کینیڈا جا رہا تھا اور وہ اپنے شیڈول سے لیٹ نہیں ہونا چاہتے تھے، اس لیے وہ نہیں رکے۔ FBI یہ خبر ملتے ہی اس لوکیشن پر پہنچی جہاں اس جہاز کے عملے نے وہ لاش دیکھی تھی، جو کہ گولڈن گیٹ برج سے قریباً 27 کلومیٹر دور تھی، جس کے آس پاس کی کئی کلومیٹر کے ایریا میں تلاش کی گئی مگر لاش کا نام و نشان نہ ملا۔ ملتی بھی کیسے کہ اب تک تو اسے 3 مہینے سے بھی زیادہ وقت گزر چکا تھا۔ ہاں، اگر اس جہاز کا عملہ 17 جولائی کو ہی اس لاش کے بارے میں خبر کر دیتا تو ممکن تھا کہ کوئی سرا ہاتھ آ جاتا۔ دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ جیل بریک کے لگ بھگ 9 ماہ بعد ہی الکیٹرس جیل کو بند کر دیا جاتا ہے، کیونکہ ایک تو اسے چلانے میں دوسری جیلوں کی نسبت 3 گنا زیادہ خرچ آتا تھا، اور دوسرا سمندر کے کھارے پانی، تیز ہواؤں اور نمی کی وجہ سے جیل کی دیواریں بھی نمی پکڑ گئی تھی، جبکہ اس کی رینوویشن پر 3 سے 5 ملین ڈالر کا خرچ آتا تھا، اور اتنے خرچ کے بعد بھی اگر قیدی وہاں سے بھاگ نکلے تو فائدہ کیا ہوا؟ اس تناظر میں اٹارنی جنرل رابرٹ کینیڈی نے اس جیل کو بند کرنے کے آرڈر کر دیے، اور یوں 21 مارچ 1963 کو الکیٹرس جیل کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا اور اس کے قیدیوں کو دوسری جیل میں منتقل کر دیا گیا۔ ادھر FBI ابھی تک ان تینوں قیدیوں کے ڈھونڈ نکالنے میں جی جان سے لگی ہوئی تھی، مگر اسے کہیں سے بھی کوئی سراغ نہیں مل پایا تھا۔ لگ بھگ 3 سال کے بعد جنوری 1965 میں FBI کو ایک بڑا کلو ملتا ہے۔ FBI کو مخبری ملتی ہے کہ اینگلن بھائیوں کو برازیل کے ایک کلب میں دیکھا گیا ہے۔ FBI اپنی ٹیم برازیل بھیجتی ہے جو کئی دن تک وہاں چھان بین کرتی ہے مگر کوئی سرا ہاتھ نہیں آتا۔ اس کے بعد اگلے کئی سالوں تک FBI ان کی تلاش میں لگی رہتی ہے۔ اینگلن برادر اور مورس کے خاندان والوں سے بھی پوچھ گچھ کرتی رہتی ہے، ان کی جاسوسی کرتی ہے، ان کے فون ٹیپ کرتی ہے، مگر ہر بار ناکام رہتا ہے اور FBI کو ان تینوں کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں ملتا، اور آخر کار جیل بریک کے واقعے کے 17 سال بعد 31 دسمبر 1979 کو FBI ہار مان لیتی ہے اور بغیر ثبوت ہی یہ کہہ کر کیس داخل دفتر کر دیتی ہے کہ جیل بریک والی رات ہی تینوں قیدی سمندر میں ڈوب کر مر گئے تھے، کیونکہ انہوں نے جو کشتی بنائی تھی وہ اتنی مضبوط نہیں تھی کہ سمندر کی لہروں کو جھیل سکتی، اس لیے وہ تینوں ڈوب گئے ہوں گے، اور اگر انہوں نے تیر کر بھی سمندر پار کرنے کی کوشش کی ہوگی تو بھی وہ ایسا نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ سمندر کا پانی اتنا زیادہ ٹھنڈا تھا کہ ان کا بچ نکلنا ناممکن تھا۔ اس کے علاوہ FBI کی دلیل یہ تھی کہ ایلن کے مطابق وہاں سے بھاگنے کے بعد ان کا پلان تھا کہ ایک کار اور کپڑے چرائیں گے، جبکہ اس رات وہاں پر کہیں بھی کوئی کار چوری نہیں ہوئی تھی۔ اس بنیاد پر FBI نے یہ کیس US مارشل سروس کو سونپتے ہوئے اپنے ہاں اس کیس کو ہمیشہ کے لیے کلوز کر دیا۔ تاہم کسی نے بھی FBI کی اس بات پر یقین نہیں کیا کہ بھاگنے کی رات تینوں بھگوڑوں کی موت ہو گئی تھی، الٹا دنیا کی اس سب سے بڑی تحقیقاتی ایجنسی کی تحقیقات پر سوال اٹھائے گئے، کیونکہ FBI کو نہ تو تینوں میں سے کسی ایک کی بھی تلاش ملی تھی اور نہ کوئی ایسا دوسرا ثبوت جس سے وہ مردہ ثابت ہوتے۔ الٹا وقتاً فوقتاً ایسے ثبوت دنیا کے سامنے ضرور آتے رہے جس کی وجہ سے کوئی بھی یہ ماننے کو تیار ہی نہ ہوتا کہ جیل بریک کی رات ان تینوں کی موت ہو گئی تھی۔ تو سوال اٹھتا ہے کہ اگر اس رات ان تینوں کی موت نہیں ہوئی تو آخر وہ کہاں گئے، زمین کھا گئی یا آسمان؟ اس کے بارے میں 2 تھیوریز ہیں۔ ایک یہ کہ اس رات وہاں سے بھاگنے کے بعد ان تینوں نے بالکل ویسا ہی کیا جیسا کہ ان کے پیچھے رہ جانے والے ساتھی ایلن ویسٹ نے FBI کو بتایا، یعنی وہ لوگ وہاں سے نکل کر پہلے اینجل جزیرے پر گئے، پھر وہاں سے نکل کر شہر میں داخل ہوئے اور وہاں سے ایک کار اور کپڑے چرا کر ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئے۔ وہ FBI نے دعویٰ کیا تھا کہ اس رات وہاں سے کوئی کار چرائی نہیں گئی تھی، جو سچ بھی ہو سکتا ہے، مگر ضروری تو نہیں کہ انہوں نے 11 کو ہی چرائی ہو۔ لہٰذا 2011 میں نیشنل جیوگرافی چینل پر نشر ہوئی ایک ڈاکیومنٹری وینشڈ فرام الکیٹرس میں یہ ثابت کیا گیا تھا کہ جس رات کو یہ تینوں جیل سے بھاگے تھے اس سے اگلے روز یعنی 12 جون کو میرین کاؤنٹی سے 1955 ماڈل کی ایک نیلے رنگ کی شیورلیٹ کار چوری ہونے کی رپورٹ درج کروائی گئی تھی۔ اس کے علاوہ FBI کا کہنا تھا کہ سمندر کو اگر کوئی تیر کر پار کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کی موت یقینی ہے، کیونکہ اس پانی کا ٹیمپریچر گرمیوں میں بھی 12 ڈگری سے اوپر نہیں جاتا۔ تو FBI کا یہ دعویٰ بھی الکیٹرس جیل بریک کے 1 سال کے اندر ہی غلط ثابت ہو گیا تھا۔ ہوا یوں کہ 1962 میں جب انگلن برادران اور مورس جیل سے بھاگے تو اس کے 6 مہینے بعد ہی جان پال اسکاٹ نام کا ایک اور قیدی بھی اس جیل سے بھاگ نکلا۔ وہ تیر کر ہی سارا سمندر پار کر کے گولڈن گیٹ برج تک پہنچ گیا تھا۔ وہ اسے بعد میں پکڑ لیا گیا تھا اور ٹھنڈے پانی کی وجہ سے اسے ہائپو تھرمیا بھی ہو گیا تھا، لیکن اس کی جان بچ گئی تھی۔ تاہم اس سے یہ بات ثابت ہو جاتی تھی کہ الکیٹرس جیل کے آس پاس کا سمندر تیر کر بھی پار کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جان پال اسکاٹ جس کے پاس تن پہ کپڑوں کے سوا کچھ بھی نہ تھا، اس نے جب تیر کر سمندر پار کر لیا تو انگلن برادران اور مورس تو پوری تیاری کر کے نکلے تھے۔
اور بعد میں یہ بھی ثابت ہوا کہ اینگلن برادران یعنی جان اینگلن اور کلیرنس اینگلن دونوں بچپن سے ہی ماہر تیراک تھے۔ دوسری تھیوری کے مطابق وہ تینوں سمندر میں اترنے کے بعد بمشکل 200 یارڈز یعنی 180 میٹر تک ہی اپنی بنائی کشتی پر گئے، جہاں پر پہلے سے ایک اور بوٹ ان کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ تینوں اس میں بیٹھے اور ہمیشہ کے لیے امریکہ چھوڑ کر چلے گئے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ بوٹ 180 میٹر دور ہی کیوں کھڑی تھی؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ الکیٹرس جیل جس جزیرے پر بنی ہوئی تھی، اس کے چاروں طرف 180 میٹر تک کی حدود میں جیل کی آفیشیل بورڈز کے علاوہ کسی بھی بوٹ کے آنے جانے کی اجازت نہیں تھی، اس لیے وہ بوٹ جیل کی 180 میٹر کی حد پر ہی ان تینوں کا انتظار کر رہی تھی۔ اس بوٹ کا انتظام بھی اس جیل میں موجود ایک قیدی نے کروایا تھا، کیونکہ اس جیل میں بڑے بڑے گینگسٹرز اور کرمنل تھے جن کی پہنچ بہت دور تک تھی۔ اس دوسری تھیوری میں کافی دم ہے، کیونکہ 11 جون کی رات کو جب وہ جیل سے بھاگے، یہاں تک کہ ایلن ویسٹ کا زیادہ انتظار بھی نہ کیا اور اس کے بغیر ہی نکل گئے، اس میں اس بات کا اشارہ بھی ہے کہ انہیں جیسے اسی رات کو ہی طے شدہ وقت پر نکلنا تھا، کیونکہ اسی وقت پر ہی سمندر میں ایک بوٹ پہلے سے ہی ان کے انتظار میں موجود ہونا تھی۔ ایسا نہ ہوتا تو کوئی وجہ نہیں بنتی کہ وہ اپنے چوتھے ساتھی کے بغیر ہی وہاں سے نکل کھڑے ہوتے، ایک دن بعد بھی تو نکل سکتے تھے۔ اس کے علاوہ رابرٹ چیچی نام کا ایک پولیس آفیسر جو سان فرانسسکو پولیس ڈپارٹمنٹ میں تھا، اس نے بتایا کہ 11 اور 12 جون 1962 کی آدھی رات کے قریب 1 بجے جب وہ سان فرانسسکو شہر میں سمندر کے پاس ڈیوٹی پر تھا تو اس نے دیکھا کہ ایک بوٹ الکیٹرس جیل سے کچھ دور کھڑی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ بوٹ وہاں سے چلی اور گولڈن گیٹ بیٹس سے ہوتی ہوئی سمندر میں غائب ہو گئی۔ ان دونوں تھیوریز کے علاوہ بھی تب سے اب تک ایسے بہت سے معاملات ہوئے جو اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اس رات وہ تینوں زندہ سلامت بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ جیسے کہ اینگلن خاندان کے پاس ہر اہم موقع پر مثلاً کرسمس اور نئے سال کی شروعات پر اشروں تک ایک انجان نام سے مسلسل خط اور مبارکبادیں ملتی رہیں، اسی طرح جب تک ان کی والدہ زندہ رہیں انہیں ہر سال مدرس ڈے پر ایک پھولوں کا گلدستہ باقاعدگی سے ملتا رہا، جس پر نہ بھیجنے والے کا نام ہوتا نہ پتہ۔ اس کے علاوہ 1973 میں جب ان کی والدہ کی وفات ہوئی تو ان کی آخری رسومات میں 2 لمبی چوڑی اجنبی عورتوں کو دیکھا گیا جنہوں نے کافی زیادہ میک اپ کر رکھا تھا۔ انہوں نے وہاں موجود کسی سے بھی کوئی بات نہیں کی اور کچھ دیر کے بعد وہاں سے غائب ہو گئیں۔ اس کے بعد 1980 میں جب اینگلن برادران کے والد کی وفات ہوئی تو ان کی آخری رسومات میں بھی 2 لمبی داڑھیوں اور مونچھوں والے اجنبی آدمی ان کے تابوت کے پاس آ کر چند منٹ رونے کے بعد وہاں سے چلے گئے تھے۔ جان اور کلیرنس اینگلن کے تیسرے بھائی رابرٹ اینگلن کے مطابق ان کی ماں کی آخری رسومات میں آنے والی 2 عورتیں اور ان کے والد کی وفات پر آنے والے 2 اجنبی مرد جان اور کلیرنس اینگلن ہی تھے۔ انہوں نے پولیس سے بچنے کے لیے بھیس بدل رکھے تھے۔ ان فنرلز کے دوران US مارشلز کے کچھ لوگ بھی موجود تھے۔ انہیں ان پر شک بھی گزرا تھا، مگر اس سے پہلے کہ وہ ان سے کوئی سوال جواب کرتے وہ غائب ہو چکے تھے۔ اس کے بعد اشرے گزر جاتے ہیں، حتیٰ کہ جنوری 2013 میں سان فرانسسکو پولیس ڈپارٹمنٹ کو ایک خط ملتا ہے جو کہ جان اینگلن نے لکھا تھا۔ اس نے لکھا تھا کہ اس رات الکیٹرس جیل سے بھاگنے کے بعد ہم سبھی صحیح سلامت تھے۔ ابھی اس کی عمر 83 سال ہو چکی ہے اور اسے کینسر ہو گیا ہے، اور یہ کہ اکتوبر 2008 میں فرینک مورس کی وفات ہو گئی تھی اور اس کا چھوٹا بھائی کلیرنس اینگلن بھی 2011 میں وفات پا گیا ہے۔ اور لکھا تھا کہ اگر پولیس میرے کینسر کا علاج کروائے اور مجھے اس جیل بریک کے جرم میں 1 سال سے زیادہ کی سزا نہ دی جائے تو میں سرنڈر کرنے کو تیار ہوں۔ پولیس نے یہ خط ملنے کے بعد سب سے پہلے تو اس کے فنگر پرنٹس، DNA اور اس کی ہینڈ رائٹنگ کا تجزیہ کرایا، مگر ان رپورٹ سے کوئی حتمی نتیجہ سامنے نہ آ سکا۔ ایکسپرٹس کا خیال بھی بالکل بچکانہ حد تک عامیانہ سا تھا کہ یہ خط صحیح بھی ہو سکتا ہے اور نہیں بھی۔ تو اس کے بعد اس خط پر کسی بھی تفتیشی ایجنسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ اس کے 2 سال بعد 2015 میں ہسٹری چینل پر ایک ڈاکیومنٹری نشر ہوئی جس میں فریڈ وزی نامی ایک شخص نے جو اینگلن برادرز کا بہت اچھا دوست تھا بتایا کہ 1975 میں برازیل کے شہر ریو ڈی جنیرو میں ان دونوں بھائیوں سے ملا تھا۔ ملاقات کے ثبوت کے طور پر اس نے ایک تصویر بھی دکھائی جو ملاقات کے وقت اس نے لی تھی۔ اس تصویر میں دونوں بھائی ایک کھیت میں کھڑے تھے۔ اس تصویر کا جب فورینزک ٹیسٹ کروایا گیا تو اس میں بھی کنفرم ہوا کہ یہ تصویر بہت حد تک اینگلن برادرز ہی کی ہے۔ تاہم چونکہ تصویر میں دونوں بھائیوں نے چشمے لگا رکھے تھے اس لیے 100% کنفرمیشن مشکل تھی کہ یہ تصویر انہی کی ہے۔ آج 2022 کا سال چل رہا ہے اور الکیٹرس جیل بریک کو 60 سال پورے ہونے کو ہیں، مگر یہ کیس آج بھی پہیلی بنا ہوا ہے۔ گو کہ FBI کے آخری حساب کے تحت ان تینوں قیدیوں کے بھاگنے کی رات ہی موت ہو گئی تھی، لیکن دوسری تھیوریز اور گاہے بگاہے کے باقی ثبوتوں اور جان اینگلن کے خط کے حوالے سے دیکھا جائے تو 2008 تک وہ تینوں زندہ تھے، 2011 تک 2، جبکہ ایک تو شاید آج بھی زندہ ہو۔ FBI نے تو یہ کیس کلوز کر دیا تھا، مگر US مارشل ڈپارٹمنٹ میں آج بھی یہ کیس اوپن کیس ہے۔ آج ان میں سے جو بھی زندہ ہوگا اس کی عمر 90 سال سے زیادہ ہوگی، اس لیے US مارشلز ان تینوں کی تصویروں کو ان کی عمر کے اعتبار سے پروسیس کر کے آج بھی ان کی تلاش میں ہیں، اور یہ تلاش تب تک جاری رہے گی جب تک کہ یہ تینوں خود یا پھر ان کی لاشیں نہیں مل جاتی یا پھر ان کی عمر 100 سال ہو جانے تک۔ الکیٹرس جیل کے بند کر دیے جانے کے بعد 1973 میں اسے پبلک کے لیے کھول دیا گیا تھا
اور آج بھی دنیا بھر سے تعلق رکھنے والے 2500-3000 لوگ روزانہ اس جیل کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ الکیٹس جیل بریک کے بعد اس پر کئی فلمیں بنی، کئی کتابیں لکھی گئیں اور کئی ساری ڈاکیومنٹریز بنائی گئیں، مگر آج بھی کوئی 100% یقین کے ساتھ کچھ نہیں کہہ سکتا کہ ان تینوں قیدیوں فرینک مورس، جان اینگلن اور کلیرنس اینگلن کے ساتھ جیل سے بھاگنے کے بعد کیا ہوا تھا۔ کہانی تھوڑا لمبی ہو گئی، تاہم امید ہے کہ سٹوری آپ کے لیے دلچسپ ضرور رہی ہوگی۔ تو اب جب کہ آپ نے یہ پوری سٹوری اور اس سے جڑے ثبوت و آثار اور تھیوریز بھی جان لی، تو عین ممکن ہے کہ آپ کے خیال میں بھی کوئی نہ کوئی تھیوری، کوئی اندازہ تو آ ہی رہا ہوگا۔ وہ جو بھی ہو، کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ کہانی کیسی لگی ضرور بتائیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ہی کسی نئی کہانی یا نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔